नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 26 फरवरी को पहला केस रिपोर्ट होने के बाद जो बात हमेशा कही और आज तक वो कहते आ रहे हैं वो ये है कि वो लॉकडाउन के हक में नहीं है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से पाकिस्तान जैसे गरीब मुल्क की इकोनॉमी जो है वो शायद सस्टेन नहीं कर पाएगी। और ये रिजल्ट उस वक्त भी सामने आए जब पार्शियल लॉकडाउन किया गया पंजाब भर बल्कि पाकिस्तान भर में, तो लोगों की जिंदगी मुश्किल हो गई, लोगों को रोज का खाना मिलना भी महाल हो गया था। तो प्राइम मिनिस्टर बार बार इस बात का अंदिया दे रहे थे कि मुकम्मल लॉकडाउन पॉसिबल नहीं है, ना ही वो मुकम्मल लॉकडाउन के हक में है। लिहाजा बार बार ये बात की गई कि आप लोग सोशल डिस्टेंसिंग कीजिए, आप लोग एहतियात कीजिए, अपने हाथ साफ रखिए, लोगों से कम मिलिए, रश वाली जगहों पर ना जाइए ताकि कोरोना को कंट्रोल किया जा सके। बार बार ये बात दोहराई गई। लेकिन जब हम कोरोना के नंबर्स की बात करते हैं तो जैसे जैसे दिन गुजरते गए वैसे वैसे ही पाकिस्तान में कोरोना से मुतासरीन की तादाद दहाइयों, सैकड़ों और फिर हजारों में मुंतकिल होती गई। और आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं पाकिस्तान में कोरोना मुतासरीन की तादाद 22,550 हो चुकी है। और आज भी इमरान खान साहब इस बात के कायल हैं कि इस मुल्क में लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, खास SOPs को फॉलो करते हुए हम मुल्क को चलाएं, मुल्क की इकोनॉमी चलाएं, लोगों की जिंदगियां चलाएं और कोरोना पर कंट्रोल भी करें। बहुत से लोग मुझ समेत इमरान खान पर तनकीद करते हैं, लेकिन कल एक रिपोर्ट मैंने पढ़ी जो कि इंटरनेशनल मीडिया में छपी और वो रिपोर्ट थी एक ऐसे मुल्क के बारे में जिसने बिल्कुल लॉकडाउन नहीं किया और जो चाइना जहां से ये शुरू हुआ वायरस वुहान से, उसके सबसे ज़्यादा करीब ये मुल्क है और ये मुल्क है ताइवान, जिसको दुनिया के कई ममालिक तस्लीम नहीं करते। और यही वजह है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी ताइवान को एक मुल्क नहीं मानती और ना ही ताइवान को किसी तरह की कोई इमदाद WHO समेत कई दुनिया भर की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो नहीं देती, क्योंकि इसको एक मुल्क तस्लीम नहीं किया जाता सियासी बुनियादों पर। और जो बड़ी वजह थी, बड़ा अहम पॉइंट था, वो ये था कि ताइवान से जो चाइना का ट्रैवल है वो बहुत ज़्यादा होता है और ख़ास तौर पे वो शहर, वो मरकज़ जहाँ से ये कोरोना शुरू हुआ वो था वुहान से भी मुसलसल लोगों का ट्रैवल जो है वो ताइवान में होता था, बिकॉज ताइवान एक बिजनेस हब है और बहुत सारे बिजनेसेस, ऑफिस जो हैं वो वुहान में मौजूद हैं। तो वुहान और ताइवान के बीच में लोगों का एक मुसलसल ट्रैवल मौजूद था। लेकिन जैसे ही पहला केस वुहान में रिपोर्ट होता है, ताइवान की जानिब से वुहान समेत पूरे चाइना की फ्लाइट्स को बंद कर दिया जाता है और जो फ्लाइट्स उस दौरान आ रही होती हैं उसको मुकम्मल स्क्रीन किया जाता है और उसके बाद जो लोग पिछले 20 दिन में चाइना या दीगर मुल्कों से आए जाते हैं उनको ट्रेस करके उनके टेस्ट किए जाते हैं। ताइवान ने आज तक एक दिन भी लॉकडाउन नहीं किया। ताइवान के तमाम स्कूल्स खुले हैं, ताइवान की तमाम मार्केट्स हमेशा से खुली हैं, उन्होंने एक दिन भी बंद नहीं की। लेकिन अगर हम ताइवान के नंबर्स पर बात करते हैं तो सिर्फ 439 अफराद ताइवान में मुतासर हुए और उसमें से 6 अफराद की मौत वाक़ई हुई। 6 में से 4 लोग वो हैं जिनकी उम्र ज्यादा थी और उनको कई दीगर बीमारियां थी जिस वजह से वो सरवाइव नहीं कर पाए। सबसे बड़ा काम जो ताइवान ने किया और जिसकी वजह से ये वो वाहिद जगह है दुनिया की जो महफूज रही कोरोना से, वो इमरान खान साहब का कुलिया था कि लॉकडाउन मत कीजिए पर सोशल डिस्टेंसिंग रखिए। हुआ क्या, लोगों ने उनके प्रेसिडेंट की, ताइवान की जो प्रेसिडेंट थी उनकी बात को, गवर्नमेंट की जो पॉलिसी थी उसको बगैर किसी सियासी तनाजुर के मन कबूल कर लिया और ताइवान के लोगों ने ना सिर्फ सोशल डिस्टेंसिंग रखी बल्कि उन्होंने मास्क का इस्तेमाल किया, ग्लव्स का इस्तेमाल किया। बिना ग्लव्स और मास्क के बच्चे स्कूल नहीं जा रहे थे, लोग मार्केटों में नहीं जा रहे थे। कोई एक शख्स भी शायद ऐसा नहीं नजर आता था पूरे ताइवान के अंदर, आज भी नजर आता जो बगैर ग्लव्स और बगैर मास्क के फिर रहा हो। तो उन्होंने कोरोना को शिकस्त दी बिना लॉकडाउन के और उन तमाम सिर्फ उन तमाम SOPs को फॉलो करते हुए जिनका बार बार तज़किरा पाकिस्तान में हुकूमतें करती हैं। लाख इख्तलाफ इमरान खान से, लाख इख्तलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, लेकिन एक बात पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का एतमाद भी है और इत्तफाक भी है, वो ये है कि तमाम लोगों को SOPs फॉलो करने चाहिए। अगर ताइवान में बगैर लॉकडाउन को सिर्फ SOPs को फॉलो करते हुए कोरोना को शिकस्त दी जा सकती है तो पाकिस्तान में ऐसा मुमकिन क्यों नहीं है? मुमकिन तभी होगा जब आप और मैं इस बात का इरादा कर लेंगे कि जो पॉलिसीज गवर्नमेंट ने दी हैं, जो SOPs बनाए गए हैं
उसको हम जरूर फॉलो करेंगे। आज भी आप किसी भी स्टोर में चले जाएं जिसको खास SOPs के तहत गवर्नमेंट ने ओपन किया है, तो वहां भी आपको तकरीबन 80% लोग जो उसमें आते हैं स्टोर में चीजें खरीदने, वो बगैर मास्क और बगैर ग्लव्स के फिर रहते हैं। सैनिटाइजर का इस्तेमाल पाकिस्तान में आज भी नहीं होता, और सैनिटाइजर पाकिस्तान में मिलते हैं, महंगे मिलते हैं और उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो बहुत सारी चीजों पे काम करना है ताकि ताइवान जैसी एग्जांपल हम सेट कर सकें। लॉकडाउन नहीं होगा, नरमी हो रही है, तो उसका इंपैक्ट क्या पॉजिटिव होगा या नहीं, इस पर हम बात करेंगे। और साथ ही हम बात करेंगे कि मुल्क के अंदर नैब पर बार बार तनकीद की जाती है, ये तनकीद क्यों है? क्योंकि आज चौधरी बरादरान ने, जो कि एक बहुत बड़े इत्तेहादी हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने भी नैब पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और सियासी इंजीनियरिंग का इल्जाम नैब पर लगाते हुए आला अदलिया का रुख किया है। इस पर बात करेंगे। साथ ही बात करेंगे 18वीं तरमीम की आवाजें आज भी कहीं ना कहीं से आ रही हैं। क्या वजह है कि 18वीं तरमीम एक मसला बनती जा रही है, और क्यों गवर्नमेंट 18वीं तरमीम में मजीद तरमीम चाहती है या उसका खात्मा चाहती है? इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर मेंबर नेशनल असेंबली जवेरिया जफर आहिर साहबा। जवेरिया साहबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सीनियर रहनुमा दानियाल चौधरी साहब हैं। दानियाल साहब, बहुत शुक्रिया, बैरिस्टर दानियाल चौधरी, वक्त देने के लिए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर रहनुमा सेनेटर शशि पलीजो साहब हैं। शशि साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सबसे पहले जवेरिया साहब, आपकी तरफ आऊंगा। लॉकडाउन में नरमी की जा रही है और इमरान खान साहब तो पहले दिन से कह रहे हैं कि लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, पर मेरा सवाल यह है कि जो SOPs बना रही है गवर्नमेंट, वो SOPs किस तरह फॉलो होंगे? हमारी आवाम तो तैयार नहीं है उन SOPs को फॉलो करने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। देखिए, आवाम जो है, जिस दिन से ये प्रॉब्लम शुरू हुआ है कोरोना का, अगर आप देखें तो जिस तरह एक कैंपेन मीडिया पे शुरू की गई, जिस तरह हुकूमत की तरफ से भी एक जो है एहतियाती तदाबीर के बारे में आगाही की एक मुहिम शुरू की गई, उसके हवाले से मैं समझती हूँ कि अवाम जो है वो बिल्कुल तैयार है, ना सिर्फ बल्कि वो ऑलरेडी इसको फॉलो कर रहे हैं। क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि ऐसे ऐसे छोटे छोटे गांव जहाँ पे आप तस्वर भी नहीं कर सकते हैं कि लोग जो हैं वो इस बात को भी समझेंगे कि इवन कोरोना जैसी मर्ज के को उसकी संजीदगी को भी समझेंगे। वहां पे भी मैंने लोगों को मास्क खरीदते और बेचते देखा है, उनका इस्तेमाल करते देखा है, सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल करते देखा है, और जो समाजी राब्ता और फासला बरकरार रखने की बात की गई है उसको फॉलो करते हुए देखा है। ये जो सूरत हाल है, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब पहले दिन से कह रहे हैं और सबको कह रहे हैं, और अब आहिस्ता आहिस्ता बाकी लोग जो हैं वो इसको मान भी रहे हैं, तस्लीम कर रहे हैं इस हकीकत को कि पाकिस्तान की जो माशरती सूरत हाल है और माशी सूरत हाल दोनों को मद्देनजर रखें तो ये पॉसिबल नहीं है कि इतना स्ट्रिक्ट लॉकडाउन या इस तरह की चीजें की जाएं। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने ही आप बारहा ये बात भी कही है, और साथ साथ ये भी कि ये अगर हमें नहीं पता, पूरी दुनिया में किसी को नहीं पता सिवाय अल्लाह ताला की जात के, कोई नहीं जानता, किसी के पास कोई ऐसा इख्तियार नहीं है, कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि कोई जान पाए कि ये कोरोना कब तक रहेगा, कितना रहेगा, इंटेंसिटी बढ़ेगी, कम होगी, कितने अरसे में ये खत्म होगा। तो हमें अब ये एक लाइफस्टाइल अपनाना होगा। जैसे आपने ताइवान की बात की, इंटरव्यू में जापान की आप एग्जांपल ले, उनका तो लाइफस्टाइल। लेकिन जवेरिया साहब, लोगों पर तो सब नहीं छोड़ा जा सकता ना। जैसे गवर्नमेंट की अपनी एक पॉलिसी भी तो होनी चाहिए। लॉकडाउन में नरमी कर देना काफी नहीं है, ये कह देना काफी नहीं है कि लॉकडाउन इंप्लीमेंटेड नहीं हो सकता इस मुल्क के अंदर। भाई, वेयर इज द पॉलिसी कि लोग SOPs को फॉलो करें और जिस मकसद के लिए लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते वो मकसद भी अटेंड हो जाए। जवेरिया साहब, अदनान साहब, आप बात कर रहे हैं वेयर इज द पॉलिसी। पॉलिसी जो है वो आपको डेली बेसिस पे सारे मीडिया को बताई दी जाती है, पूरे अवाम को बताई दी जाती है, जो भी इसमें तब्दीलियां होती हैं साथ साथ वो भी बताई जाती हैं। और जो SOPs बनाए गए हैं, जो पहले दिन से स्पेशली कोरोना की सूरत हाल के पेश नजर बनाए गए हैं, वही SOPs अब जैसे किसी भी सनत को, किसी भी शोबे को अगर खोलने की बात हो रही है तो ऐसे नहीं है कि वो उनको बस इजाजत दे दी जाए और वो जाके खोल के बैठ जाए। So you said there is a policy जो एग्जिस्ट करती है, जो हमें नजर नहीं आ रही। मतलब आप कह रहे हैं कि पॉलिसी है जो एग्जिस्ट कर रही है। जवेरिया साहब, शशि पलीजो साहब, आपको अगर पॉलिसी नजर नहीं आ रही है, नहीं आपको पॉलिसी नजर नहीं आ रही है तो उसमें क्या कहते हैं गवर्नमेंट का या किसी और का तो कोई कसूर नहीं है। हो सकती है सिर्फ मुझे मैं शशि साहबा की जानिब आ रहा हूँ। शशि साहबा, मेरा सवाल ये है कि पॉलिसी होनी चाहिए। जवेरिया साहबा कहते हैं कि पॉलिसी है, पर मैंने कहा कि कहाँ है पॉलिसी, वो इंप्लीमेंटेड नजर क्यों नहीं आती हमें?
بہت شکریہ. میرے خیال میں آپ نے جو تائیوان کی مثال دی وہ بہت ساروں کے لیے ایک نئی معلومات بھی ہوگی جو لوگ اتنا افراتفری میں چیزوں کو نہیں دیکھتے کہ ریجن میں کیا ہو رہا ہے آس پاس. تائیوان کی جو مثال دی یہ سارے ڈسپلن ممالک ہیں, وہاں نظم و ضبط جو ہے اس کی مثالیں دیتے ہیں. خاص کر صرف تائیوان نہیں, چائنا کی بات کروں گی کہ وہ اتنا ہیویلی پاپولیٹڈ سب سے زیادہ آبادی ملک, اتنے عذابوں سے وہ گزرا ہوا ملک ہے اور سیکھا بھی ہے اس نے. وہاں خود جب یہ وبا آئی تو خود چائنا نے جس طریقے سے ٹیکل کیا, چونکہ وہاں نظم و ضبط تھا, وہاں پالیسیز کلیئر تھی, اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ بھی اسی نظم و ضبط کے ساتھ, نہ صرف سرکاری محکمے جو پالیسی میکر تھے وہ, لیکن اس پر عمل درآمد جو جنہوں نے کرنا تھا یعنی عوام, وہ خود بچے بوڑھے بزرگ, وہ انہوں نے جس طریقے سے میرے خیال میں رولز کو فالو کیا, ورنہ چائنا میں اب تک جو ہے ہم روز دیکھتے سینکڑوں اموات ہوتی رہتی. میں چائنا کو سلام پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے جتنی حالت تھی تو, اور چائنا ہمارا دوست ملک ہے, اس سے سیکھنا چاہیے. آپ نے بجا فرمایا کہ جتنا ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے تھا, خاص کرے ایس او پیز جو چاہے فیڈرل گورنمنٹ نے دی ہوں یا پروونشل گورنمنٹ نے. ہم نے دیکھا کہ سندھ میں بھی ابھی تک تاجر ہمارے بھائی جو ہیں وہ اس میں ہے کہ ہمیں صنعتیں سارے شاپس کھولنے دیے جائے. آج بھی کچھ ہم نے سنا کہ انہوں نے جن کو اجازت نہیں تھی, پرمیشن نہیں تھی, کھولے ہوئے. دیکھیں جتنا بھی ہم بچا کر سکے ہیں وہ یہی بات ہے کہ ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ کو بار بار کہا, لیکن اس کے باوجود آپ نے جو اب خود اعداد و شمار بتائے آج کے وقت تک, اور اس میں میرے خیال میں 157 سے تو زیادہ اموات ہو چکی ہیں. اور ہمیں اگر سندھ صوبے کی بات کروں یا ہم خیبر پختونخوا کی بات کریں یا دوسرے کی, آج بھی جو کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اچھی بات ہے, اس میں یکساں فیصلے ہونے چاہیے, یکساں پالیسی ہونی چاہیے. لیکن ہے نہیں نا ششی صاحبہ, یہی تو میں بات کر رہا ہوں, میں اسی پر آ رہی ہوں کہ سندھ گورنمنٹ کی بھی یہی بات تھی. اس میں کسی کو زیادہ مل نہیں جاتا, نہ کوئی اگر لوز کرتے تو ہم سب, اگر سندھی اردو اسپیکنگ بلوچی کہیں کسی صوبے میں زیادہ خدا نخواستہ مشکل میں آتے ہیں تو وہ بھی پاکستان کا نقصان ہے. اگر کہیں پنجاب میں کچھ ہوتا ہے وہ بھی پاکستان کا نقصان ہے. تو اس پر میرے خیال میں سب جو سرکاری ادارے ہیں ان کو ایک ڈائریکشن دینی ہوتی ہے. وفاقی گورنمنٹ پہ زیادہ ذمہ داری ہے کہ وہ ڈائریکشن لیس ان کو نہیں ہونا چاہیے. اگر انہوں نے کوشش کی ہے, اگر دیکھتے ہیں کہ کہیں جھولے تو ان کو اور زیادہ اس کو بہتر بنا, اور سب صوبوں کو ساتھ لے کر ان کو چاہیے کہ اگر آپ ویژنری بنیں گے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سارے ایک ہی پیج پر ہوں. تو ششی صاحبہ آپ ایک پیج پر ہیں وفاق کے ساتھ, کیوں اب کی بار وفاق فیصلہ کر رہا ہے کہ ملک میں لاک ڈاؤن نرم کر دیا جائے, 9 یا 10 مئی سے مارکیٹ اور مرکز اور دکانیں کھول دی جائیں, تو کیا سندھ وہی فالو کرے گا جو وفاق فیصلہ کر رہا ہے؟ جی دیکھیں سندھ میں ہر شہر کا, ہر صوبے کا مزاج, اس کے ڈائنامکس اپنے ہوتے ہیں. سندھ میں بھی آپ دیکھیں کہ کراچی ایک ہیویلی پاپولیٹڈ شہر ہے جس میں سندھی اردو بلوچی پنجابی سب رہتے ہیں, اور ہمارے جو ہے انٹیریئر میں بھی یہ سارے جو ہے. اب ٹڈی دل کا مسئلہ الگ چل رہا ہے, پانی کے مسئلہ الگ چل رہا ہے, زراعت کے ایشوز الگ چل رہے ہیں, ڈینگی بھی اوپر سے جو ہے آنے کی, ساری چیزوں کو گورنمنٹ نے دیکھنا ہوتا ہے. اور جو آئسولیشن میں سینٹرز ہیں ان کا بھی سال کرنا, اور لوگوں کو معاشی حوالوں سے دیکھنا. سندھ نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پہلے دن سے ہی کہا تھا ہم سیاست نہیں کریں گے ان چیزوں پر, ہم رزلٹ چاہتے ہیں, ہم لوگوں کو بچانا چاہتے ہیں اس خطرناک وبا سے بھی, ہم پاکستان کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں اس سے, اور ہم جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ آگے بڑھے, لیڈ کریں. لیکن ہم نے دیکھا یہ کہ پہلے ہی دن لاک ڈاؤن کی جب سندھ نے بات کی تو افسوس ہوا مجھے خود بھی بحیثیت پاکستانی کے کہ بھائی انہوں نے کہا کہ یہ نہیں. اور ہر پریس کانفرنس میں وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ ہمارے بھی وزیر اعظم ہیں, ظاہر پورے پاکستان کے ہیں, انہوں نے یہی بات کی. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ مر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ انفیکشن بڑھ رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہیومن ٹو ہیومن یہ ایسا انفیکشن ہے اس کا جو ہے وہ ہیومن باڈی ڈھونڈتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ مساجد سے لے کر صنعتی اداروں سے لے کر اسکولوں تک سب
میں جو ہے وہ ہمیں نظم و ضبط اور اس میں جو ہے پابندیاں. صاحب مجھے اگلے گیس کی طرف بڑھنا, میرے پوائنٹ کا اگر جواب مجھے مل جائے نا کہ اس مرتبہ سندھ وہ سب فالو کرے گا جو وفاق نے بتا دیا, جو آپ نے کہا کہ ڈائنامکس چینج ہو رہے ہیں, مطلب جلدی سے اس کا جواب مل جائے. میں صرف آج بھی کوارڈینیشن کمیٹی میں ریلوے کی بات آئی تو ٹرین میں کتنا رش ہوتا ہے, اس میں سندھ نہیں ہے, وہ اپنی بات رکھے گا. جہاں نقصان ہوگا, جہاں سندھ کو لگے گا کہ یہاں نقصان زیادہ ہے, لوگوں کو زندگی موت کا مسئلہ ہے, سندھ اپنی بات رکھے گا. سندھ ہیز گاٹ اٹس اون رائٹ. بالکل سے گاٹ دا پوائنٹ. دانیال چوہدری صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی جو کہ اب پبلک کی ڈیمانڈ بن چکی ہے, کہ عام شہری بھی کہہ رہا ہے کہ یار میں تنگ آ گیا ہوں, مجھے زندگی میں کچھ بہتر سہولتیں دے دیں. پرائم منسٹر تو پہلے دن سے اس بات کے قائل تھے جو آج ایک عام عوام سوچنے پہ مجبور ہو چکی ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن نرم کرنے سے ہم کرونا وائرس کو کنٹرول کر پائیں گے؟ کیونکہ آج تک تو پاکستان میں کرونا کا گراف انکریزنگ پہ ہے سر, وہ سٹیٹک نہیں ہوا, وہ ڈیکریز نہیں ہوا, ایک ہی پیٹرن ہے اور وہ اپورڈ کی طرف جا رہا ہے. دیکھیں ادان بھائی, میں آپ کہ اس چیز پہ ایک سمجھنے کی چیز ہے, اور میں کوشش کروں گا کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کروں اور جو بہتر سمجھتا ہوں وہ بولوں. نہیں ویسے آج تو کرٹیسزم نہ کریں سر, ہمارا جو پہلا نہیں میں کنسٹرکٹیو, اور وہ اس لیے کہ دیکھیں پہلی آپ کی جو اموات آئی تھی وہ 20 جنوری کو آئی تھی, اور مارچ میں آپ کو خان صاحب نے ٹویٹ کی تھی کہ ہم اس کے لیے ایپٹ ہیں, ریڈی ہیں, ہم اس کو لڑنے کے لیے تیار ہیں. اور کچھ دنوں بعد ان کی کچھ 16 کو تاریخ کو یہ سٹیٹمنٹ آئی کہ لاک ڈاؤن جو ہے وہ امپوز کیا گیا ہے ایلیٹس کے تھرو, اور ایلیٹس نے امپوز کروایا ہے. یا تو عمران خان کو کسی نے بائی پاس کیا, یا عمران خان سے زبردستی کسی نے لاک ڈاؤن کروایا, لیکن وہ ڈے 1 سے اس چیز کے حامی نہیں تھے لاک ڈاؤن کے. یہ وہ پوائنٹ تھا کہ دنیا میں ہر ملک سختی سے لاک ڈاؤن کو فالو کر رہا تھا. اس ٹائم جب آپ کے پرائم منسٹر نے ایسی سٹیٹمنٹ دی تو وہ لاک ڈاؤن صرف ایک سرسری لاک ڈاؤن تھا. دفعہ 144 صرف ایک سرسری دفعہ 144 تھا. چیزیں اور دکانیں اور محکمے, ریسٹورنٹس تو کھلے بند ہو گئے, لیکن سرکاری دفاتر اور جتنے بھی چیزیں ہیں وہ چلتی رہی, کیونکہ آپ کے جب پرائم منسٹر اس چیز پہ قائل نہیں تھا انیشلی تو آپ کی عوام بھی قائل نہیں ہوئی. اس کے بعد چیزیں آگے بڑھتی گئی اور بد سے بدتر ہوتی گئی. آپ کی پرائم منسٹرز کی 5 سٹیٹمنٹس آئی, ایک میں اس نے کہا لاک ڈاؤن کریں گے, پھر کہا ہم نہیں کریں گے, پھر ہم نے کہا کرفیو کا کہا, پھر ہم نے کہا کہ ہم ایزی رکھیں گے, پھر ہم نے معاہدوں کی طرف چلے گئے کہ فلان تنظیموں کے ساتھ کریں گے. ان کا اس کا آلٹرنیٹ کیا, اس کا کیا آیا اس کا ریاکشن کہ آپ کا گراف بڑھتا گیا. اور ملیشین انسٹیٹیوٹ نے کیا کہا کہ اس نے کہا کہ آپ کا بائی دا اینڈ آف دا منتھ, مئی کے اینڈ میں آپ 2 لاکھ کو ٹچ کریں گے, آپ کا اتنا انکریز چلا جائے گا. لیکن ہم نے پھر بھی پریکاشنری میجرز کو پراپرلی نہیں لے سکے. ان تمام چیزوں کے باوجود ہم نے گورنمنٹ نے پچھلے 20 دن پہلے تک کوئی اشیاء نوش جو لوگوں کو چیزیں پہنچانا کرنا, کوئی میکنزم ڈیوائز نہیں کیا تھا کہ لوگوں کو خوراک, پیسے جو دکانیں بند کیے کس طرح پہنچانا ہے. تو ان میں اس ٹائم پہ لوگ میرے جیسے آپ جیسے لوگ آگے بڑھے اور لوگوں نے اپنے جیب سے لوگوں کو راشن دیے, چیزیں کی اور اس مہینوں کو سسٹین کیا. جب گورنمنٹ کی لیٹ بیک پالیسیز آئی, گورنمنٹ کی پالیسیز میں ہر چیز میں لیٹ تھا, تو این ڈی ایم اے کا بڑا ایک پازیٹیو رول تھا. انہوں نے جنرل افضل نے بڑا اپنا امپورٹنٹ رول پلے کیا. لیکن جب چیزیں ڈیلیڈ چلتی رہی کنٹینیوسلی تو لوگ بھی فرسٹریٹ ہوتے ہیں. پوائنٹ کیا ہے, مطلب میں سمجھوں کیا ہے کہ دانیال چودھری یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی لیٹ پالیسیز کی وجہ سے کرونا کی تعداد میں اضافہ ہوا. گورنمنٹ نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں اس میں پالیسی کیا ہے کہ آج بھی دیکھیں آپ کا ساؤتھ کوریا کی, آپ نے تائیوان کی ایگزامپل دی, میں ساؤتھ کوریا کی بات کرتا ہوں. ساؤتھ کوریا کس چیز کے اوپر گیا؟ وہ میس ٹیسٹنگ کے اوپر گیا. وہاں لوگوں کے ٹیسٹ کیے گلی محلوں میں, پارکس میں, اور لوگوں کاروبار چلتا رہا اور آپ نے آئسولیٹ کیا. ہم جب آج بات کر رہے ہیں ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ, آج بھی اس لڑائی سے کس نے لڑنا ہے؟ نہ آپ نے لڑنا ہے یا میں نے لڑنا ہے, دونوں نہیں لڑ سکتے. ہم صرف آگاہ کر سکتے ہیں. اس لڑائی لڑنی ہے ڈاکٹروں نے, پیرامیڈکس نے, اور وہ ہاتھ جوڑ کے بار بار کہہ رہے ہیں کہ بھائی لوگوں کو گھر رہو. لیکن پھر بھی ان چیزوں کے باوجود آج بھی 19,507 ڈاکٹرز کی پوزیشنز ویکنٹ ہیں. یہ آپ نے اور میں نے نہیں لگانے, اس کا جواب سرکار نے لگانے تو خود سیریس ہے. ایک چیز آگے میں اس کے اوپر بڑھتا ہوں, نہیں میں رسپانس لے لوں. اس لڑائی کو ان تمام, اچھا چلیں لیں آپ. جویریہ صاحب, سوال کی گنجائش چھوڑی نہیں ہے دانیال چودھری صاحب نے. میں چاہتا ہوں اگر آپ چاہتی ہیں اس پہ رسپانس کرنا تو کر دیں, نہیں تو میں اپنا سوال پوچھ لیتا ہوں.
नहीं, आप सवाल भी पूछना ताकि मैं इकट्ठे रिस्पॉन्ड कर दूं। नहीं नहीं, सारा शो तो नहीं करना, आप रिस्पॉन्स कर दें, मैं सवाल अगली दफा पूछ लेता अच्छा, फिर मैं दो चीजें और ऐड करता हूं। दानियाल भाई, आप जवेरिया साहब की दानियाल साहब चुप करेंगे तो मैं बोलूंगा। आप जवेरिया साहब की बारी है सर। देखिए, ये जो बात कर रहे हैं ना कि पॉलिसीज जो है वो लेट हो गई या क्या कहते हैं आपने कोई कंफ्यूजन थी, ऐसे मैं पहले दिन से एक चीज जो है प्राइम मिनिस्टर समेत पूरे जो अरकान असेंबली मीडिया पे जितने लोग आते हैं वो सब के सब यही बात कर रहे हैं। ये जो लॉकडाउन की नरमी की बात, मुझे तो एक चीज समझ नहीं आती है, पोजीशन की कंफ्यूजन की। एक तरफ ये कहते हैं सख्त लॉकडाउन करें, दूसरी तरफ कहते हैं असेंबली का नहीं जवेरिया साहब, दानियाल साहब ने और जो शशि साहब ने पॉइंट उठाया उसमें वो गवर्नमेंट को कंफ्यूज कह रहे हैं, मतलब अपोजिशन कहती है कि हम क्लियर हैं। मैं यही तो अर्ज कर रही हूँ ना जी कि गवर्नमेंट कंफ्यूज नहीं है। गवर्नमेंट जो है वो फैसले जो कर रही है वो हालात को देखते ही है। ऐसा नहीं है कि आप जो है हवा में कोई फैसले करें। और आप मुझे ये बताएं कि गैलप का जवेरिया साहब, मैं आपकी बात को काट रहा हूं क्योंकि आपकी शायद सिग्नल का प्रॉब्लम है। एक ब्रेक ले लेता हूं, ब्रेक के बाद जवेरिया साहब से कंटिन्यू करेंगे। ब्रेक ले लीजिए। वेलकम बैक। जवेरिया जफर आहिर साहबा, क्योंकि आपने कह दिया कि क्योंकि पॉइंट ये था जो दानियाल साहब ने भी उठाया कि कंफ्यूज्ड पॉलिसीज हैं, लेट पॉलिसीज हैं। आप कह रही हैं कि अपोजिशन सारी कंफ्यूज है, गवर्नमेंट इज वेरी क्लियर। पॉलिसीज तो गवर्नमेंट बना रही है ना मैम। देखिए, बेजा तनकीद इसी को कहते हैं। आप गैलप का रीसेंट सर्वे उठा के अगर देखें तो मार्च से अप्रैल के दौरान एक महीने के अंदर अंदर जहां पे 60% जो आवाम थी वो मुतमईन थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और उनकी कारकर्दगी से, तो वो अभी रीसेंट जो सर्वे हुआ है उसमें वो 82% हो गया। तो 22% का इजाफा हो गया इसी कोरोना वाले महीने के अंदर। तो ये अवाम की एक एतमाद ही है और ये पाकिस्तान की गवर्नमेंट की अंडर द लीडरशिप ऑफ इमरान खान साहब, ये उनकी ये एक आप देख लें कि उनकी कारकर्दगी पे इत्मीनान का इज़हार है। मुझे याद है कि गैलप सर्वे अगर नवाज शरीफ की पॉपुलैरिटी की बात करता था तो आपकी पार्टी कहती थी गैलप सर्वे की कोई वैल्यू नहीं है। इंटरप्ट नहीं करें ना, फिर आपको मेरी आवाज नहीं आएगी, आप इंटरप्ट नहीं करें। अच्छा। 17 ममालिक की फहरिस्त जो दुनिया में बनी हुई है उसमें भी पाकिस्तान का चौथा नंबर है। तो ये कैसे कह सकते हैं आप कि हम लोगों ने प्रिकॉशनरी मेजर्स पहले से नहीं लिए हुए, हम लोगों ने कोई इसका इंतजाम नहीं किया या हम लोगों को इसका अदराक नहीं था। बात ये है, समझने की बात है। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब पहले दिन से ये कह रहे हैं कि मैं लॉकडाउन इस तरह की चीजों में नहीं, दानियाल साहब बड़े काबिल एहतराम है मेरे लिए। मैं उनको ये भी बताऊं जो उन्होंने 4-5 स्टेटमेंट्स कही हैं वो प्राइम मिनिस्टर साहब की स्टेटमेंट्स नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब तो पहले दिन से कह रहे हैं कि मुझे कर्फ्यू टाइप की सिचुएशन में नहीं जाना, मेरी आवाम अफोर्ड नहीं कर सकती, मेरे गरीब मर जाएंगे। वो तो पहले दिन से ये बात कर रहे हैं। दानियाल साहब ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि उन्होंने अशरफिया के कहने पे आप जरूर एक करते हैं। और जहां तक आप बात कर रहे थे अदनान साहब कि पॉलिसी क्या है, पॉलिसी तो वजह हुई भी है और पॉलिसी बड़ी क्लियर है। कोरोना की क्या पॉलिसी हो सकती है कि एसओपीज फॉलो करने, और एसओपीज क्या होते हैं वो सबको पता है। अभी पंजाब गवर्नमेंट ने नया मरासला जारी किया एसओपीज रिवाइज करके कि इन केस अगर हम इंडस्ट्री खोलते हैं या जो स्टोर्स खुले भी हैं उनके ऊपर भी वॉक थ्रू गेट सैनिटाइजर्स, उसके अलावा टेम्परेचर चेकिंग, स्क्रीनिंग, उसके अलावा वहां पे ना ग्राहक और ना वो दुकानदार वो एंटर नहीं हो सकते, अदरवाइज जुर्माने भी किए जाएंगे और दुकान सील भी होगी। 144 की ये बात करें, आपको भूल गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने टीवी पे कहा था, अपनी मीडिया टॉक में कहा था कि मैं समझता हूं 144 के तहत जिन लोगों को, क्योंकि लोग मजबूर हैं, वो बेचारे कभी कभी निकल आते हैं, तो मैं पुलिस से भी ये कहूंगा कि उन लोगों को छोड़ दिया जाए क्योंकि वो भी मुश्किल में है। तो अगर वो इतने सारे लोग जेलों में चले गए रोजाना की बुनियाद पे 144 में उनके ऊपर केसेस हो रहे हैं, तो वो इत्तलाक था तो हुए हैं, इत्तलाक नहीं होता तो नहीं होते। सिंध गवर्नमेंट ने बगैर सोचे समझे लॉकडाउन किया। चीफ मिनिस्टर सिंध अब बैठ के कह रहे हैं कि अब पॉसिबल नहीं है। ताजिर जो जहां पे पहले धमकियां देते थे सिंध के कि हम दुकानें बंद कर देंगे, अब वो धमकियां दे रहे हैं कि हम खोल देंगे। तो ये देखिए, ये जो तजाद की ये जो एक जंग है ना, और इस तरह की चीजें इसमें नहीं पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। लेकिन अब आपने सवाल उठाया ना, शशि साहब को रिस्पॉन्स करने देना कि अगर सिंध ने बगैर सोचे समझे लॉकडाउन किया था तो वो रिजल्ट नहीं हासिल कर पाई, तो जोहरा साहब ये कह रही है। दूसरा, शशि साहबा, कंफ्यूज कौन है? आप क्योंकि अपोजिशन पार्टी से हैं, अपोजिशन कंफ्यूज है या गवर्नमेंट कंफ्यूज है या जो कंफ्यूजन का एक तासुर बार बार दिया जा रहा है, ये तासुर ही गलत क्रिएट कर दिया गया?
دیکھیں یہاں تنقید برائے تنقید یا بحث برائے بحث نہیں ہونا چاہیے. یہ جو ہمیں روایت بدلنی ہوگی. اگر if you want to come up with some good ideas and ایک ہیلدی بحث چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, ہر پارٹی کو اپنا اپنا موقف رکھنے کا بالکل ان کا اپنا حق ہے, لیکن چیزوں کو اتنا بھی جھوٹ کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ سچ لگنے لگے. لیکن یہاں چونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں, میڈیا بھی کافی مصائب کے باوجود جو ہے میرے خیال میں کہ کوشش کرنی بھی چاہیے, کرتا بھی ہے کہ سارے لوگوں کی کا جو ویو پوائنٹ ہے یا واٹ ایور از ہیپننگ اور گوئنگ آن ان ڈفرنٹ پروونسز. میں سندھ گورنمنٹ کے چیف ایگزیکٹو ہیں ہمارے سید مراد علی شاہ صاحب, میں ان کو اپریشیٹ کرتی ہوں. بحیثیت سی ایم بڑی مشکل حالات میں انہوں نے جو ہے محترم چیئرمین بلاول بھٹو سرزائی صاحب کے ہدایتوں پر, چیئرمین بلاول صاحب ہمارے ینگ لیڈر جو ہیں وہ ان کی شروع کے دن سے آپ نے دیکھا کہ کوشش رہی ہے. آج بھی ان کی ویڈیو لنک پر مختلف میٹنگس ہیں, ویسے بھی ڈاکٹرز کے ساتھ ہوں یا جو مختلف جو ہیں ہاسپٹلس ہوں, اس حوالے سے ان کی نظر ہی ٹرائز ٹو کیپ این آئی آن آلموسٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ سو دیٹ وی کین گیٹ تھنگس ریزالوڈ. کسی بھی حوالے سے جو ہے وہ مسائل نہ رہے, حالانکہ چیلنجنگ ٹائم ہے. سندھ گورنمنٹ نے مسائل بالکل ہیں, اور ابھی بھی وفاق کی طرف سے کٹوتیاں کی گئی ہیں. جو نیکسٹ بجٹ ہے اسے بہت ہی مشکل حالات میں ہمیں وہ بنانا پڑے گا, اور اس میں ہماری بالکل کوشش ہوگی کہ ہیلتھ کو ہم جو ہے سب سے پہلی پرائرٹی دے. سندھ گورنمنٹ نے ٹیسٹنگ جو ہے کیپیسٹی مشکل حالات میں بھی انہوں نے اپنی بڑھائی, اور پنجاب نے ابھی کیا ہے. اس کو بھی جو ہے جو صوبہ اچھی بات کرے گا اپنے عوام کے لیے, پاکستانیوں کے لیے, ہم اپریشیٹ کریں گے. لیکن سی ایم صاحب نے اتنی سخت تنقید کی زد میں بھی, جہاں ایک صوبے کو بالکل نشانہ بنایا جا رہا ہو, یعنی ایک سپیلے بچے کی طرح اس کو سسی صاحب آپ کو کیوں لگتا ہے کہ آپ کو ہی صرف نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ مطلب کیونکہ تین صوبوں میں پی ٹی آئی گورنمنٹ سے یا ان کی جو ہے الائنس کی گورنمنٹ ہے, سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہے اپنی پالیسی ہے, اور اس میں انہوں نے اتنی تنقید کے تیروں کے زد میں بھی آپ نے دیکھا کہ ہم نے ہوش مندی کے ساتھ بہت سارے فیصلے ایسے کیے جو نہیں کرتے تو اس وقت جو ہے ہمارے یہاں جو ڈیتھ ریٹ. لیکن سسی صاحب تھوڑا سا اختلاف ہے, دیکھیں وفاق جو فیصلے کر رہا ہے اس کو باقی سارے فالو کرتے ہیں, سندھ نہیں کرتا, تو اس لیے وفاق اگر سندھ گورنمنٹ نے کہا کہ مساجد میں ہم سب کی خواہش ہوتی ہے, خاص کر مرد حضرات کی, کہ بھائی مساجد آباد ہونی چاہیے, لیکن جہاں مکہ مکرمہ اور مدینے میں بھی جو ہے وہ پابندیاں لگی ہوئی ہوں, اگر سندھ نے پہلی آواز اٹھائی تو ہمارے جو عبادت کرنے والے بھائی ہیں وہ بھی اہم ہے ہمارے لیے, چلو آئیں گھروں کو عبادت گاہ بنائیں. تو اس میں اگر بات پہلے کی تو اس پر بھی تنقید ہوئی. سندھ نے اگر کہا کہ ہماری جو ڈاکٹرز ہیں ان کو وہ فیسلٹیز ملنی چاہیے, اور جو بھی جو ہے باہر سے کوئی امداد آ رہی ہے چائنا سے, اس حوالے سے سارے صوبوں میں یکساں اس کی ہونی چاہیے, تو اس بات پر سندھ پہ تنقید ہو رہی ہے. سندھ اگر کہتا ہے کہ آپ اب اپنے جو ہے شہروں کو اس میں جو ایکٹیویٹی ہے اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا, اس میں تجارتی مراکز کے حوالے سے, صنعتوں کے حوالے سے ایس او پیز کے بغیر چیزیں نہیں ہو سکتی, یا کہیں کہیں صنعتیں اس طریقے کی جہاں بہت رش ہو سکتا ہے اور وہاں سے لینا آنا جانا یہ ایک بڑا ایک انسانی مسئلہ ہو سکتا ہے جو کسی کی گورنمنٹ کے قابو میں نہیں آ سکتا. اگر سندھ نے اپنے ایس او پیز میں وہ تھوڑی سی کر کے وہ کنٹراڈکٹ کیا کہ وفاقی حکومت کی پالیسی سے, تو اس میں بھی سندھ زد میں آ جاتا ہے. یہ بات اس طرح نہیں ہونی چاہیے میرے خیال میں, یہ بالکل اس پر بھائی 18 امینڈمنٹ کے دیکھیں, 18 امینڈمنٹ میں ہر صوبہ آپ نے بھائی آپ جو ہے جس صوبے کی اچھی بات ہو, جیسے کل چیئرمین بلاول صاحب نے بلوچستان نے لاک ڈاؤن میں اضافے کی بات کی. دیکھیں آپ کچھ کنٹراڈکٹ مان رہی ہیں نا, اسی کنٹراڈکٹ کی وجہ سے 18ویں ترمیم کی بات کی. چیئرمین بلاول صاحب نے یہ نہیں دیکھا کہ صوبے میں کسی اور کی, انہوں نے بالکل بلوچستان گورنمنٹ کو کل جو ہے اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ضروری مشکل حالات میں بلوچستان نے بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح سسی صاحبہ, بالکل ٹھیک ہے. دانیال بھائی کے ساتھ عقل مندی کے ساتھ بڑھنا چاہیے. دانیال بھائی, کیونکہ جوہریہ صاحب سے جو آپ نے پوائنٹ اٹھائے تھے انہوں نے گیلپ سروے بھی سامنے رکھ دیا, 17 ملکوں کی لسٹ تھی, اس میں پاکستان چوتھے نمبر پر آ گیا. دنیا بھر پاکستان کی تعریف کر رہی ہے, اور وہ کوئی بڑی ایک جامع پالیسی اس لیے نہیں ہو سکتی کہ ڈے بائی ڈے پالیسی بنے گی. WHO کے
जो स्टैंडर्ड है उस पर SOP सेट होंगे. आई एग्री विद जवेरिया. तो इसका मतलब ये हुआ कि जो गैलप सर्वे कह रहा है वो उसके मुताबिक आपके जो पॉइंट्स थे वो जस्ट एक मफरूजे थे या एक सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो सकती है. दानियाल साहब देखें, ये जो मैं बात कर रहा हूं ये मेरी बात नहीं है, ये मेरे लफ्ज नहीं है, ये आपके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है. जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पोजीशन पे आ जाता है कि सुमो मोटो नोटिस लेना पड़ जाता है इस चीज के ऊपर कि गवर्नमेंट पैसे डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रही, इस चीज के ऊपर कि जिस शहर में मैं बैठा हूं ये यहाँ का एक सबसे बड़ा हब है, यहाँ से कोरोना के पेशेंट्स आ रहे हैं. रावलपिंडी जहाँ 9 सीटें हैं नेशनल असेंबली की, वहां 2 बड़े हॉस्पिटल्स हैं, एक बेनजीर भुट्टो हॉस्पिटल, एक है होली फैमिली. यहां 40 से 50% आज भी पोजीशंस वेकेंट हैं. कल आपका 2 दिन पुराना द न्यूज का एक आर्टिकल है जो कहता है कि जो पाकिस्तान की आज पॉपुलेशन है उसके मुताबिक जो गवर्नमेंट की आज भी जो ये लड़ाई डॉक्टर्स ने लड़नी है. दानियाल साहब आपकी हुकूमत भी तो रही ना 5 साल सर, क्या आप नहीं, जब आपकी गवर्नमेंट खत्म हुई थी तो सारी पोजीशन 0.1 देखें, हमारी हुकूमत के टाइम कोरोना नहीं था, हमारे टाइम डेंगू आया था और निकल के जो एक वो भी पूरा एक जितना बड़ा पेंडेमिक था और इस रीजन का उसको शहबाज शरीफ ने फाइट किया और 2 साल बाद आपको डेंगू नजर नहीं आया. आज और आपने रिक्रूट किए, बंदे रखे, हेल्पर्स किए. आज आपके एज वी स्पीक 0.8 मिलियन डेंटिस्ट की नौकरियां जो पड़ी हैं खाली हैं, 1.4 मिलियन नर्सेज, पैरामेडिक्स जिन्होंने ये काम, जिन लोगों ने लड़ना है, सपोर्ट करना है, जिन्होंने असल में काम करना है, ये तमाम लोग देखें ये नौकरियां खाली पड़ी हुई हैं, ये इन लोगों ने लड़ाई करनी है. यही वो लोग हैं जो फ्रंट लाइनर्स फाइटर्स हैं, जो आपके इक्विप्ड होंगे तो चीजें होंगी. हमारी तो कई पार्टी की हुकूमत नहीं है, हम तो सिर्फ इनको एडवाइस कर सकते हैं कि आज इस मुश्किल टाइम पे ये नए फॉर्मूलाज ना करें, अपोजिशन को साथ लें और नेशनल कंसेंस की तरफ जाए, ये नेशनल एक्शन प्लान की तरफ जाए. जवेरिया साहब यही तो कह रही है कि अपोजिशन कंफ्यूज है, अपोजिशन कंफ्यूज है ना सर, अपोजिशन को साथ लेके कर दी आपको. और फिर दूसरा जो आप देखिए, ऑपोजिशन भी कंफ्यूज्ड है, सुप्रीम कोर्ट भी कंफ्यूज्ड है, जिस तरह ये चीजें चल रही हैं, केपीके की हुकूमत इनकी है वहां भी कंफ्यूज्ड है, बलोचिस्तान इनकी हुकूमत है वो भी कंफ्यूज है, पंजाब जो सबसे बड़ा सूबा है जिसका ग्राफ दिन ब दिन बढ़ रहा है और मलेशियन इंस्टीट्यूट कह रहा है कि आप 2 लाख को टच कर देंगे, वो भी कंफ्यूज्ड है. देखिए, मैं इसके अब शायद हम इस पोजीशन पे आ गए हैं कि हमें लॉकडाउन को ईज डाउन करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी जो हमने पुरानी कोताहियां की हैं, जो गलतियां की हैं, उनको रेक्टिफाई करके एक सॉलिड पॉलिसी बनाएं. और जब तक वो सॉलिड पॉलिसी नहीं होगी, ये चीजें इन प्लेस नहीं होंगी तो मीनिंग ऑफ सॉलिड पॉलिसी सर, ये पॉलिसी का सवाल तो सुबह से पूछ रहा हूं जब से शो शुरू हुआ है. जवेरिया साहब ने तो मतलब मेरा सवाल ही वो समंदर बुर्द कर दिया ये कह के कि WHO के एक स्टैंडर्ड्स हैं और वो बिल्कुल सही कह रही हैं कि वो पॉलिसी एज पर WHO स्टैंडर्ड्स होनी चाहिए थी और वो तो एग्जिस्ट कर रही है कि आप मास्क पहन के जाएं. PTI ने तो मास्क नहीं पहना. का एक आर्टिकल है जो सुने, अगर इनकी पॉलिसी होती तमाम चीजों को, ये तमाम चीजें जो खाली इनको फिल करते. 20 अप्रैल का आर्टिकल है कि 11 बिलियन रुपीस जो इनको गवर्नमेंट को यूटिलाइज करने के लिए दिया था पैनामा की उसके पेंडेमिक की फाइट के अगेंस्ट, कोरोना की फाइट के अगेंस्ट, वो अभी एक पेनी भी यूटिलाइज नहीं हुआ. जो पैसा यूटिलाइज हो रहा है वो NDMA कर रहा है, एक अलग डिपार्टमेंट जो अपने काम कर रहे हैं, लेके आ रहे हैं. आज भी मेरा प्रोग्राम आगे नहीं बढ़ना क्योंकि तीसरी दफा दानियाल साहब जो है उसी पॉइंट पर है कि आपने पोजीशन वैकेंसी क्यों रखी हुई है, इसका जवाब दे दें ताकि मैं 18वीं तरमीम में बात कर सकूं. जवेरिया साहब जी, पहले तो दानियाल साहब के मुंह से पेंडेमिक की बजाय पनामा निकलना बड़ा ही खुशाइंद है. और दूसरी बात ये कि पनामा एक मुल्क का नाम है, मतलब जरूरी नहीं कि आप मैंने तीनों बातों का जवाब देना है. जल्दी दे दें. कि इन्होंने फिगर्स बताई हैं कि इतने जो सीट्स खाली पड़ी हुई हैं पैरामेडिक स्टाफ की या डॉक्टर्स की, या ये PTI हुकूमत में आई है 2 साल हुए हैं. इन 2 सालों के दरमियान जो नई रिक्रूटमेंट्स हुई हैं, जितने भी हॉस्पिटल में MOs आए हैं या और कॉन्ट्रैक्ट में आए हैं, अभी रिसेंटली कोई 3 माह कबल या शायद 2 माह कबल जो है वो PCS का जो टेस्ट होता है वो नए डॉक्टर्स की भर्ती के लिए वो भी हुआ, उसकी भी लिस्टें बन रही हैं. ये वो जो फिगर्स हैं इससे कहीं ज्यादा 2018 में जब आप लोग गए थे, जब पंजाब भी आपके पास था और वफाक भी आपके पास था और डेंगू आपके पास था, तो ये तो उस वक्त भी फिल हो सकती थी, जो कि नहीं हुई है बदकिस्मती से. दूसरी बात यह है कि डेंगू को और खुदारा कोरोना को
ایک کمپیریزن نہ کریں, یہ بالکل ڈفرینٹ چیزیں ہیں دونوں. یہ ایک ڈینگی اللہ کا شکر ہے کہ کنٹیجس نہیں ہے. تیسری چیز جو انہوں نے کہی کہ پیسے نہیں تقسیم ہو رہے, 144 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے احساس, پہلی فیز میں 1 کروڑ. دانیال صاحب نے راشن کی بات کی, خوراک فوڈ کی بات کی. مجھے روکنا نہیں, 1 منٹ سن لینا. 1 کروڑ پہلے فیز میں, 1 کروڑ اور 68 لاکھ فیملیز کو پہلے فیز میں پیسے دیے گئے. دوسری فیز میں تقریباً 23 لاکھ خاندانوں کو دیے گئے, اور اب تک اس 144 ارب روپے میں سے 83 ارب سے زائد جو ہے وہ تقسیم ہو چکا ہے. میں آپ کو دعوت دیتی ہوں, آپ کو بھی عدنان صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ آئیں, اور ان دونوں کو بھی, کہ میرا ایک چھوٹا سا ضلع ہے خوشاب, یہاں پہ آ کے پائلٹ ٹیسٹنگ کر لیں, اور احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے سینٹرز جا کے دیکھ لیں کہ جس طریقے سے عوام میں رقوم کی ترسیل جاری ہے, وہ بھی بغیر کسی رکاوٹ کے. خوشاب میں نہ لے کے جائیں نا جویریہ صاحبہ. خوشاب کو تو آپ نے اتنا پروپیگیٹ کیا کہ پرائم منسٹر بولنے پہ مجبور ہو جائے کہ خوشاب جا کے دیکھیے. وہ بھائی ہمیں کسی اور جگہ لے جائیں نا, ہماری مرضی. دیکھیں عدنان صاحب, آپ جس جگہ مرضی ایک بریک پہ جا رہا ہوں جویریہ صاحب, ایک بریک. میں نے گیلر کی ایگزامپل دی, ایک بریک کے بعد 18ویں ترمیم پہ سوال پوچھوں گا سسی پالیجو سے, ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سسی پالیجو صاحب, زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی ایک بہت بڑا کریڈٹ لیتے آ رہے ہیں بڑے عرصے سے, جب سے 18ویں ترمیم ہوئی, اور ڈیفینیٹلی یہ کریڈٹ جاتا بھی ہے ان کو, کیونکہ بہت ساری پاورز ایسی تھیں جو زرداری صاحب نے انہیں ڈسٹریبیوٹ کر دیا ایکولی, اور ایک جمہوریت کو بیلنس کرنے کی کوشش کی. وہ کس حد تک ہوئی نہیں ہوئی یہ ایک الگ بحث ہے. 18ویں ترمیم میں مزید ترمیم یا اسے ختم کرنے کی جو باتیں ہو رہی ہیں, اس میں کس حد تک صداقت ہے, اور اگر کسی طرح کی اس میں تبدیلی کرنا چاہتی ہے گورنمنٹ, پیپلز پارٹی کہاں سٹینڈ کرے گی اس میں؟ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے صدر ہوتے ہوئے بھی, اپنے اس آفس میں بیٹھتے ہوئے بھی جہاں اتنے سارے پاورز تھے, اور جس کو اس سے پہلے کے صدور نے بے دردی سے جب موقع ملا استعمال کیا اور عوامی حکومتوں کو چلنے نہیں دیا, تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی متفقہ آئین دیا تھا, اور بحال بھی اس کو پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں ہی, لیکن اس میں 17 سے زیادہ جماعتیں جو ہے وہ مل کر بیٹھ کر ایک یونانیمسلی اس نقطے پہ آئیں, اور ہم نے دیکھا کہ تقریباً 69 پلس اس پہ شبوں میں ترامیم ہوئی, 20 کے قریب نئی اس میں آئیں, پھر دوسری بھی چیزیں. تو یہ ایک لینڈ مارک کانسٹیٹیوشنل پیکیج تھا ریفارمز کا, اور اس میں ایک نئی ڈائریکشن. بطور لا میکر سسی صاحبہ, بطور سینیٹر, بطور پولیٹیکل ورکر, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس لینڈ مارک میں کہیں ان بیلنس نہیں ہے, کہیں اس میں بہتری کی گنجائش نہیں ہے؟ مجھے تھوڑا سا موقع دے دیں, کیونکہ پہلے بھی میں اتنی الزام تراشیاں ہو رہی تھی, لیکن میں نے سب کو سنا اور اپنی بات مختصر رکھی, کیونکہ یہ ریلی امپورٹنٹ. یہ جو آج کل بحث ہو رہی, مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ یہ بحث کہاں سے اسٹارٹ ہوئی ہے. یعنی اس کا سر پیر اسد عمر صاحب سے منسوب کی گئی بات, وہ کل وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی میں نے تو ایسی بات کی نہیں, اس پر کوئی میٹنگ نہیں ہو رہی. مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے, تو ہم نے تو اس پر جو ہے کوئی بھی کسی میٹنگ میں شریک بھی نہیں ہوئے. دیکھیے یہ خواب محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کا بھی تھا, یہی وجہ تھی. پیپلز پارٹی کی ہی کاوشوں سے آپ نے دیکھا ہے کہ علیحدگی پسندوں والے نعرے جو ہے ہم نے وہ ختم کرا دیے, جو کسی بھی صوبے سے, خاص کر بلوچستان میں ہم نے دیکھے. یہ صوبائی خود مختاری وقت کی ضرورت تھی, یہ حق تھا صوبوں کا. صوبے تو کہہ رہے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ ملنا چاہیے, لیکن موجودہ حالات میں یہ چیزیں, یہ رائٹ ہے ان کا. اور ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ 2 میں جو چیزیں جو سی سی آئی میں آنی چاہیے, سی سی آئی کی اجلاس نہیں ہوتی. سی سی آئی بھی تو آئین کا ایک حصہ ہے نا, اس پہ بھی ریکوائرمنٹ ہے, لیکن ہم نے آپ نے دیکھا کہ وہ این ایف سی ابھی تک جو ہے نیا وہ نہیں آیا ہے. اور بہت ساری ایسی چیزیں جو آئین میں ہیں, لیکن اس حکومت نے جو حکومت, یہ وہی شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ اپوزیشن میں بیٹھے ہوتے تھے پچھلے سینٹ میں, اور کہتے تھے کہ ہم سی سی آئی کے سیکریٹریٹ کی بات ہوئی, دوسری چیزیں سسی صاحب ہم جب آئیں گے تو مل بیٹھ کر آپ کے ساتھ جو ہے اس کی امپلیمنٹیشن کرائیں گے, کیونکہ میں ایٹن امینڈمنٹ کی اس کمیٹی کی ممبر بھی ہوں جو دونوں ہاؤسز میں ایک ہی بنی ہوئی ہے امپلیمنٹیشن کے لیے. اب یہ ہے کہ اس پر مجھے نہیں پتا کہ کس کو کیا شکایت ہے,
اور ابھی آپ نے جو کہا تو اس میں بالکل اٹ از سٹنلی ناٹ پاسبل ٹو انڈو دا امینڈمنٹ، یعنی بیکاز دیٹ میرا پوائنٹ یہ تھا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کہیں شاید کچھ بہتری ہو سکتی ہو تاکہ صوبے اور خود مختار ہو سکیں، جو کہیں جیسے کورونا کو لے کے سندھ اور وفاق میں کنفیوژن کریٹ ہوئی جو اصل وجہ بنی جہاں سے بات شروع ہوئی 18ویں ترمیم کی، یہ تو لیم جسٹیفیکیشن ہے. کلیئرلی ہر چیز کی جو ہے وہ آئین میں راہ دکھائی گئی ہے، عمل کرنا باقی ہے. اس میں اگر دل اور ول ہو، روح ہو تو چیزوں کو کیا جا سکتا ہے. بلکہ 18ویں ترمیم سے تو فیڈریشن مضبوط ہوا ہے، اور بھی امپلیمنٹیشن ہوگی تو اس سے مضبوط ہو سکتا ہے. ہم سارے پاکستانی ہیں، ٹھیک ہے، ہم سنس سے کوئی ہو سکتا ہے، کوئی اس میں ہم رچ سویلائزیشن ہے، ہمیں اس پر بھی فخر ہے. لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان اب اس میں وہ اتنی سارے چیلنجز ہیں ایکسٹرنل انٹرنیشنل، اور ہم بڑے چیلنجنگ ٹائم سے گزر رہے ہیں. ہمیں اپنے معاشی معاملات کو بھی دیکھ رہا ہے، دوسری چیزوں پہ وہ انڈیا جیسا ایک بھیانک ملک جو ہے بے دردی کے ساتھ ہندوتوا کا وہ لے کر سارا دن جو ہے لائن آف کنٹرول پہ جو ہے وہ کر رہا ہوتا ہے، جس کی بھی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. کشمیر کا معاملہ الگ چل رہا ہے، اس میں ہمیں یکجہتی چاہیے. اور 18ویں ترمیم وہ ایک اہم ترین وہ چیز ہے جو پل ہے جو سارے صوبوں کو جوڑ کر فیڈریشن کو اور مضبوط. بالکل ٹھیک ہے، گاٹ دی پوائنٹ. دانیال چوہدری صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کا 18ویں ترمیم پر ایک بڑا کنفیوز سا موقف ہے جو ہم ٹی وی سکرینز پہ پچھلے ایک ہفتے میں آپ کے لوگوں کو سنتا رہا، اور خاص طور پہ بڑا واضح طور پہ سعد رفیق صاحب نے بھی کہہ دیا کہ اگر اس میں کسی بہتری کی بات ہوگی تو ڈیفینیٹلی نون لیگ اس کی حمایت کرے گی. سر دیکھیں، ہمارا کوئی کنفیوزڈ کسی چیز کے اوپر نیریٹو نہیں ہے. ہماری پارٹی میں ایک ڈیموکریسی ہے اور ہم اس چیز کو فالو کرتے ہیں. ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہمارے سامنے کوئی چیز نہیں آئی، جب آئے گی تو اس پہ بحث کیا جائے گا. لیکن یہ ٹائم ہے نیشنل یونٹی کا، یہ ٹائم ہے اس پینڈیمک کو فائٹ کرنے کا، یہ ٹائم ہے ان چیزوں کو آنسر کرنے کا جو اس ملک کے مسائل ہیں. دوبارہ پوچھ لیتا ہوں، جیسے سسی صاحب نے بڑے واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ ان کے پاس آپشن ہی نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہوگی 18ویں ترمیم پہ. آپ نے کہا جی میرے سامنے پیپر آئیں گے، اور یہی جواب آپ کی ساری پارٹی دے رہی ہے کہ جب کچھ آئے گا ہم تب سوچیں گے. مطلب تو یہ کنفیوزڈ ہوا نا کہ جب کچھ آئے گا ہو سکتا ہے تب ہمارے معاملات سیٹل ہو رہے ہوں یا ہمیں وہ اچھا لگ رہا ہو ہم مان لیں. پیپلز پارٹی نے بلاول سے لے کے سسی پارٹی تک سب نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ ہم اس پہ بات ہی نہیں کریں گے. بڑی کلیئرٹی سے ہم دوبارہ کہہ دیں جی، دیکھیں ایک چیز بڑی کلیئرٹی سے کہ جو چیز اس ملک کو بہتری کی طرف لے کے جاتی ہے ہم اس کی حمایت کریں گے. جو چیز صوبوں کو اٹانومی دیتی ہے، صوبوں کو مضبوط کرتی ہے اور پروونشل اٹانومی کی بات کرتی ہے، ہم اس کو سپورٹ کریں گے. ہم پاکستان کو سٹرینتھن کرنے کی بات کرتے ہیں. پاکستان کے لیے جو بہتری ہوگی، جو چیز بہتر ہوگی، جو تمام ڈیموکریٹک جماعتیں جس چیز کو ایکسیپٹ کریں گی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے. لیکن اگر ہم سے حکومت یا کوئی اور ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ اس مشکل ٹائم پہ ہم چھوڑ کے ان چیزوں کو ڈسکس کرنے شروع کر دیں تو ہم نہیں کریں گے. وی ول ناٹ بی پریوی ٹو سچ کنورسیشن کہ ابھی اس ملک کے بڑے مسائل ہیں، ان کے پاس نہ 2/3 میجورٹی ہے نہ کچھ اور ہے. ان کو اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا، اور اس سے پہلے اس لڑائی لڑنے سے پہلے یہ اپنی لڑائی لڑیں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی جو اس پینڈیمک کے، جو کورونا کے جو ریپریکاشنز ہوں گے اور جو اس کے اکنامک ریپریکاشنز ہوں گے یہ ان کی پوری حکومت لے جائے گی. میڈیکل ریپریکاشنز تو لگ ہے، یہ اس کے فائنینشل ریپریکاشنز برداشت نہیں کر سکیں گے اور نہ پاکستان کر سکے گا. جویریہ صاحب، ایک سوال تو میرا ہے، ایک پھر دانیال چوہدری صاحب نے اٹھا لیا، وہ اس پینڈیمک کو لے کے آپ اپوزیشن کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا، آپ نہیں لے سکیں. یہ تو بالکل 200% ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلے. اور آپ نے عمران خان صاحب کی جانب سے، مجھے تو نہیں یاد پڑتا کہ بلاول صاحب کو یا شہباز شریف صاحب کو خان صاحب کا کوئی کال گیا ہو یا میسج گیا ہو کہ آئیے کرونا پر مل کر لڑتے ہیں. یہ تو ان کا سوال ہے. جو اہم پوائنٹ ہے، یہ 18ویں ترمیم کا جو ایشو کھڑا ہو گیا ہے اور آپ کے کیبنٹ کے لوگوں نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا، چینلز پہ بات بھی کی، اس لمحے میں اس کی ضرورت نہیں تھی، ایسا کیوں کیا گیا پارٹی کی جانب سے؟ دیکھیں، پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو حالات سے جس وقت پاکستان گزر رہا ہے، جی، اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ بجائے ایک بیجا کی تنقید اور ایک فضول بحث میں پڑھنے سے بہتر ہے کہ ہم لوگ اس بارے میں جو ہے وہ متحد ہو کر سوچیں. یہ ٹائم نہیں ہے، میں اب چاہے خواہ وہ حکومتی مطلب ارکان ہو یا پوزیشن کے ارکان ہو یا کوئی بھی پارٹی ہو، کہ اس بحث میں پڑ جائیں کہ آپ نے کیا کیا، میں نے کیا کیا. لیکن ظاہر ہے جب کوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو کلیریفیکیشن دینی پڑتی ہے.
لیکن ٹائم نہیں ہے بالکل بھی. جہاں تک بات رہے گی 18ویں ترمیم کی، تو 18ویں ترمیم بھی اسی طرح کی ایک چیز ہے جس پہ ایک چھوٹی سی بات ہوئی اور اپوزیشن نے اور بالخصوص پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے انہوں نے ایک دم ایک جسے کہہ لیں کہ اس چیز کو پوائنٹ آف ڈیبیٹ بنا کے اس وقت اور ایک غلط اس کی جو ہے آپ کہہ لیں کہ اس کو ٹرانسلیٹ کر کے بیان کرنا شروع کر دیا. 18ویں ترمیم کی افادیت سے اور اس کی اہمیت سے بالکل انکار نہیں ہے حکومت کو. 18ویں ترمیم جس مقصد کے حصول کے لیے کی گئی تھی، صرف دیکھنا ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ مقصد پورا ہوا کہ نہیں، کیونکہ وفاق سے صوبوں کو حقوق کی منتقلی ہو گئی لیکن مقامی حکومتوں تک یہ فعال نہیں ہوئی اور ان کو منتقلی نہیں ہوئی. اسی طرح صنعتوں کو ریلیف دینا اس ترمیم کے بعد اس کا صوبوں کا کام تھا، لیکن آج صنعتیں وفاق سے ریلیف مانگ رہی ہیں. شعبہ جو ہے آپ کا صحت کا اور تعلیم کا، یہ بھی چلا گیا صوبوں کے پاس. لیکن اس بارے میں جب وزیر اعلیٰ سندھ کو اور ایجوکیشن منسٹر سندھ کو دعوت دی گئی کہ آ کے اس سے بات کر لیتے ہیں کیونکہ ایک یکساں نظام تعلیم پاکستان میں ہونا ضروری ہے، تو ظاہر ہے کہ نیشنل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کو مل کے چلنا چاہیے. اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو وفاق اور صوبوں کی ہم آہنگی سے ہی حل ہوتے ہیں. تو بیسکلی ہم یہ بات کریں کہ اگر اس میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہو اور اس کی افادیت بہتر ہو سکے تو مذائقہ کیا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے. تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. آج کا شو یہ خیال رکھے گا. اللہ حافظ.